کہ انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں لے آئے. اگر آج پاکستان تباہ کر دیا گیا اللہ نے, اگر آنا پاکستان کو نقصان پہنچا اللہ نے, انسانیت آنے والی صدیوں کے لیے غلام ہو جائے. ہم وہ پاکستان بنانا چاہتے ہیں جس کی ہاں ہاں میں انشاءاللہ دنیا کے فیصلے ہوں گے. ہم وہ پاکستان بنانا چاہتے ہیں جو پوری دنیا میں مسلمانوں پر جہاں بھی ظلم ہو رہا پاکستان امت مسلمہ کی آبرو کی حفاظت بھی کرے گا اور نمائندہ بھی کی. اور یہ بات ہم نہیں کر رہے, قائد اعظم نے اس کی بنیاد رکھی تھی, ہم صرف اس کی تکمیل کریں گے. 1945 پاکستان بنا بھی نہیں ہے. Would you believe this, پاکستان بنا بھی نہیں ہے. اور قائد اعظم زیب کر رہے ہیں امریکن پریزیڈنٹ کو, برٹش پرائم منسٹر کو خط لکھ کے کہ اگر تم نے اسرائیل بنایا تو ہندوستان کے مسلمان تمہاری ایک شہید کو جا کے رکھتے ہیں. ہم وہ موت پیدا کرنا چاہتے ہیں جو اس رسک سے موت قبول کر لے, جس رسک سے آپ کی اوپر بات بھی ہوتا ہے, جو بھوکا رہنا قبول کر لے, بھیک مانگنا قبول نہ کرے. ہمارا دین اتنا شیر اور تلیموں کا دین ہے یہ کہ یہ زکات دینے کا طریقہ بتاتا ہے, زکات مانگنے کا طریقہ نہیں بتاتا. یہ سب کے اختیارات اور تقسیم کرنے کا حکم دیتا ہے, یہ بتاتا ہی نہیں کہ پیسے مانگنے کس طرح. پیسے مانگنے کا طریقہ تو ہمارے حکمرانوں کو آتا ہے. ہم وہ قوم پیدا کرنا چاہتے ہیں جس کا رزق حلال ہو, جس کی نگاہ پاک ہو, جو نان دمے گفتگو ہو, کرم دمے جستجو ہو, جس کے صرف ہاتھ اور زبان پاک نہ ہو, دل و نگاہ بھی پاک ہو. یہ وہ نسل ہو جس کے ہاتھ اور زبان سے اللہ تعالیٰ اپنے حکم کو نافذ کرے, جس کو دیکھیں تو قہاری اور غفاری اور قدوسی اور جبروت کی نشانی ہو. یہ چار ناصر ہو, جو نگاہ بلند ہو, سخن دل نواز ہو, جاں سوز ہو. یہ نسل انشاءاللہ پیدا ہو رہی ہے, یہ نسل انشاءاللہ پیدا کی جا رہی ہے. اللہ کی طرف سے تحفے کے طور پر اس ملت اسلامیہ کو بھیجی جا رہی ہے. میرے بچوں, آپ پر صرف پاکستان کا بوجھ نہیں ہے, آپ پر امت مسلمہ کا بوجھ نہیں ہے, آپ پر انسانیت کا بوجھ, آنے والی نسلوں کا بوجھ آپ کے کندھوں پہ ڈال دیا ہے. خدا ذوالجلال.